السلام علیکم خواتین حضرات، بات چیت کے ساتھ میں ایک بار پھر آپ کے ساتھ۔ خواتین حضرات، آج میں آپ کے سامنے ایک نظم پیش کر رہا ہوں۔ یہ نظم فیض احمد فیض صاحب کی ہے، بہت مشہور نظم ہے جس کا عنوان ہے کتے۔ یہ گلیوں کے آوارہ بیکار کتے کہ بخشا گیا جن کو ذوق گدائی، یہ گلیوں کے آوارہ بیکار کتے کہ بخشا گیا جن کو ذوق گدائی، زمانے کی پھٹکار سرمایہ جن کا، زمانے کی پھٹکار سرمایہ جن کا، جہاں بھر کی دھتکار جن کی کمائی۔ نہ آرام شب کو نہ راحت سویرے، نہ آرام شب کو نہ راحت سویرے، غرازت میں گھر نالیوں میں بسیرے، جو بگڑیں تو ایک دوسرے سے لڑا دو، جو بگڑے تو ایک دوسرے سے لڑا دو، ذرا ایک روٹی کا ٹکڑا دکھا دو۔ یہ ہر ایک کی ٹھوکریں کھانے والے، یہ ہر ایک کی ٹھوکریں کھانے والے، یہ فاقوں سے اکتا کے مر جانے والے، یہ مظلوم مخلوق گر سر اٹھائے، یہ مظلوم مخلوق گر سر اٹھائے، تو انسان سب سرکشی بھول جائے۔ یہ مظلوم مخلوق گر سر اٹھائے تو انسان سب سرکشی بھول جائے، یہ چاہے تو دنیا کو اپنا بنا لے، یہ چاہے تو دنیا کو اپنا بنا لے، یاقاؤں کی ہڈیاں تک چبا لے۔ کوئی ان کو احساس ذلت دلا دے، کوئی ان کو احساس ذلت دلا دے، کوئی ان کی سوئی ہوئی دم ہلا دے۔ گلیوں کے آوارہ بیکار کتے، بخشا گیا جن کو ذوق گدائی۔ شکریہ۔